بات منعقد ہو رہی ہے جس میں ملک پاکستان کے نامور ذاکرین علماء دین مومنین سے خطاب فرمائیں گے. خاندان زہرا پہ صلوات. ممبر ثانی پہ تشریف لاتے ہیں سرکار علامہ مولانا مقرر خوش بیان شیر زبان مصور غام بحر المصائب نفیس العلماء رئیس الخطبہ علی گڑھ علامہ مولانا علی ناصر حسینی صاحب. جوان خارج ہو جاؤ بھی صحیح ہو جائے بندہ تھک جائے سوف آ جاؤ بھی صحیح ہو جائے
یہ کوئی غلطی کر لگتا بندہ دہاڑ چ کئی بار صحیح ہو جائے ایک دن چ بندہ کئی بار صحیح ہوتا ہے جب وہ سو پائے گا پھر بندہ ٹھیک ہو سکتا ہے میرے ایسی سو ایک برا ہے ایسی اولاد نہیں سن سکتا اللہ بھیجنا ہے وہ نہ آئے
ਜਿੰਨੇ ਸੈਦਾਂ ਤੇ ਮੋਮਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨਾ, ਤੂੰ 70 ਲੱਖ ਵੀ ਮਾਰ ਦੇ ਨਾ ਤੇ ਮਹਦੀ ਆਵੇ ਯਾਰ। ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਭੇਜਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰਾਉਣ ਰੋਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਭੇਜਦਾ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰਾਉਣ ਰੋਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਫਿਰਾਉਣ ਨੇ ਕਿਹਾ 70,000 ਬੱਚਾ ਮਾਰਿਆ ਕਿ ਕਿਧਰੇ ਮੂਸਾ ਨਾ ਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਇੱਥੇ ਜੇ ਤਸ਼ੱਕੁਰ ਕਰਦਾ। ਅਸੀਂ ਜਿਹਨੂੰ ਹਾਥੀ ਮੰਨਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਉਮਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਕਿ 32 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, 17 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਮਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਮੰਨਦੇ। ਸਾਰੂ ਥਾਂ ਕਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮਾਂ ਦਾ? ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਹ ਹੈ ਨਾ ਇਲਾ ਉਮੇ ਮੂਸਾ, ਹਮਨੇ ਵਹੀ ਕੀ ਮੂਸਾ ਕੀ ਮਾਂ ਕਿਧਰ, ਹਮਨੇ ਵਹੀ ਕੀ ਮੂਸਾ ਕੀ ਮਾਂ ਕਿਧਰ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਹੁਣ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਤੇ ਲੱਗੇ ਹੋਣਗੇ ਜੁਮੇ ਵਾਲੇ ਤੇ, ਜਿਹੜੇ ਆਂਦੇ ਨਬੀਆਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਮੂਸਾ ਦੀ ਮਾਂ ਨਬੀ ਸੀ ਭਾਈ। ਮਾਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਬਦ ਰੱਖੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਤੇ ਨਬੀ ਸਨ, ਉਹਦੀ ਵਾਲਦਾ ਤੇ ਨਬੂਤ ਦੇ ਫਾਇਦ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਉਹ ਹੈ ਨਾ ਇਲਾ ਉਮੇ ਮੂਸਾ, ਉਮੇ ਮੂਸਾ, ਮੂਸਾ ਨਹੀਂ ਉਮੇ ਮੂਸਾ, ਹਮਨੇ ਮੂਸਾ ਕੀ ਮਾਂ ਪਰ ਵਹੀ ਕੀ। ਖਬਰਦਾਰ ਹਾਦੀ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਨਾ ਬਣ, ਹਾਦੀ ਹੋਤਾ ਵੀ ਉਹ ਹੈ ਜਿਸ ਕੀ ਮਾਂ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕੀ ਵਹੀ ਕੇ ਕਾਬਿਲ ਹੋ, ਜਿਸ ਕਾ ਬਾਪ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕੀ ਵਹੀ ਕੇ ਕਾਬਿਲ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਆਬਾਦ ਰਹੋ ਜਾ। اور جب تو خوف میں آئے نا اس وجہ سے کہ فرعون کے سپاہی آ کے کہیں سے مار دے، فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ، ہم نے وحی کر دی تھی کہ تو اسے دریا میں بہا دینا، ہم نے وحی کی کہ تیرا کام ہے اسے دریا میں بہا دینا۔ اور سنو، وَلَا تَخَافِ وَلَا تَحْزَنِ، نہ غم کھانا اور نہ خوف کھانا۔ ہادی کی ماں بے خوف ہوتی ہے، ہادی کی ماں بے خوف ہوتی ہے، ہادی کی ماں بے خوف ہوتی ہے۔ قبلہ مذاق ہے اپنے پتر نو صندوق وچ بند کر کے، جس جس دور چ واٹر پروف صندوق بھی کوئی نہیں سن، ہاں جی واہ واہ جیو جیو، اس دور تے بندے کو صندوق بنوا کے وچ بچے بند کر کے دریا دے حوالے کر دینا مذاق ہے۔ اے اندر دا اعتماد ہے، پر اعتماد دا نام وہی ہے، کیونکہ اللہ فرمان سے بہا دینا ذات احدیت نے اینا یقین ہوئے اس ماں دی گوت جہادی ہوں دینے تیجی نو 17 سالہ بعد پتا لگے پردہ بھی ساڑھے تے ہی آئے ہیں وہ ہادی دی ماں نہیں ہوتے کانفیڈنس لے کھو نارے تکبیر سامیں بہا دیتا، بہا دیتا یا نہیں بہا دیتا؟ وہ بہا دیتا تے خوف نہیں، بلا تخافی مت کرنا، خوف نہیں کھانا۔ کیا بات ہے بھائی، تیرا رجب بالکل کٹ گزری ہے، اس مطلب ہے ہادی کی ماں خوف نہیں کھاتی، ہادی کی ماں، ہادی کی ماں خوف نہیں کھاتی۔ اے جے تو موسیٰ دی ماں دریا تو خوف نہیں کھاندی، حیدر دی ماں تیرا دیوار پھٹے تے خوف کیسے کھا جائے؟ ہادی دی ماں خوف نہیں کھاتی۔ لو جناب، میں روڑ دیتا ہوں پھٹ پھٹ کے لہن دا، حضرت آسیہ نے ویکھا بچہ خوبصورت ہے، انہوں نے کہا کمال ہے، اس چک کے فرعون دی چھوڑ کے رکھ دیتا، آج رات اسی نہ آئے، جیسے کوشش کی تھی نہ آئے، وہ دی چھوڑ کے رکھ دیتا۔ اس کے ایک ہی ہے، ایڈے ایڈے بچے تو بڑا ڈرتا سی، یزید ویسے ایڈے ایڈے بچے تو بڑا ڈرتے نے، فرمایا اصغر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا 6 ماہ رہ گئے ہیں شکست یزید۔ شاید ملے یا اصلی شاید کا پتا لگ جائے، میں یقین
اتنا خوبصورت خیال سکیا سکر نے جگ میں آتے ہی اعلان کر دیا چھ ماہ رہ گئے ہیں شکست یزید. مولا بیٹا بہت شکریہ. وزیر اعظم بھی بندہ ہو جائے تو بیوی تو بیوی ہے، صدر ہو جائے تو بیوی تو بیوی ہے، بیویاں سارے ایک جی ہو گیا بندہ کی بن گیا. تیریا کھانی بھی ٹھنڈک تو میری کھانی بھی ٹھنڈک، تیریا کھانی بھی ٹھنڈک تو بہت ساتھ کی بھی کرنی ہے. یہ کدھر میں تو ڈرنا ہوں پیا کہ تم لیا رکھا وہ نہ ہو سکے کدھروں آیا کھول کے ہو سکے جتوں بھی آیا نہ آد کے آئے توڑ آ گئے گور ہی نہیں فرنا ہو سکے آ بھی گیا توڑ آ گیا ہو سکے بچے میرا ایڈا خوبصورت نہ ویکھے آخر نبی سی ایڈا خوبصورت نہ کہیں تم کدی ویکھے ہو سکے نہیں ہو سکے ازما دے یہ بچہ ہے تو رکھ لا کوئی گل نہیں. یہ تو مطلب فرعون دے اندر بھی موجود سی کہ جڑا میرے خلاف آیا وہ جاہل نہیں ہو سدکے جانا والا موتی کوئے سن تمہیں پتا جی کو پیسے آ جائے وکرا کام کرتا لگے بابا جی وہ آرام نہ رہ نہیں سکتا چمکتے کمزور بھی شاہد بھی نہیں ایسا کہ جا ہاتھ ہی سننا یہ کمزور بھی نہیں جا میرا موضوع سورا چل سی بہت شکریہ. ہو سکتا گل تو نہیں ٹھیک ہے مومن ہوتا جا دلیل من جائے
جنہ کے متعلق
آ کے برائیاں دس دیا سن کہ اتنے آ سارے ملا دیتا ہے جتھے خبر ملتی سی نا کہ یہاں یہ بھی لطیف گل ہے جہاں آثار ولادت ہیں آثار تے نظر آ جاندے نا کس کا مستورات بیبیاں جان تے بیبیاں نو آثار نظر انہاں آ کے دسنا کہ وہاں آثار ولادت ہے اس ملعون نے بیبیاں قتل کرائیاں نے تے یا آثار ختم کیتے یہ تو اگے نہیں میں پڑھ سکتا یا بیبی قتل کرا دیتی ہے تے یا آثار ختم کرانے بہت شکریہ میں تحصیل دائرہ پہ پڑھی یہ گھر چوا کے بیبیاں اطلاع دیں گی سر جتنے حضرت موسیٰ تشریف لے آئے تھے اتنے سویرے سویرے جی تائیاں آئی سن انہیں آ کے آخیا سی وہاں آثار ولادت سدکے جانا تھوڑے آن تو سدکے ہائے ہائے تھوڑے آن تو سدکے اور تھی ہاتھی کنے تشریف لے آتے ہو یار حکموں کی ہے جی بندے سمجھ نہیں پی آتی بھی سارے جیسے نہیں تائیاں آ گیا یہاں آثار ولادت نہیں اے میں ایک روایت پڑھ دینا بڑی معتبر یہ میں روایت پڑھی ہے کسی جگہ تو پڑھی سی تے وہ جن نے میرا کلپ چلایا انہیں اے بچے چلائی ٹھیک ہے جس جن نے کلپ چلایا نا وہ سب کا چلایا اے بچ نہیں چلایا وہ جڑا میں جو تشریح کیتی سی نا وہ میرا خیال ہے کہ میں چ پڑھ دیا پہلی گل تو جڑا میں وہ عرض کیتی سی جی مہربانی جی میں عرض کیتی سی نا جی کہ قرآن دی طرح نازل ہوندے تے گل نہیں کرنا تے وہ بندے اصل کہ اب شاید مخالفت کا کردا تے ساری طرح نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ وہ گل سن لو میں کیتی کی سی وہ گل سن لو میں کیتی کی سی گل میں کیتی سی کہ ایک قرآن سامت ہے ایک قرآن ناطق ہے قرآن سامت تے نازل ہون والا سلسلہ ہو رہے قرآن ناطق تے ہون والا سلسلہ قرآن کا ابا کوئی تو دادا کوئی نہیں کدوں کا کوئی ابا تھا کدوں کو دادا اس واسطے بھی یہ سامت ہے سامت دے آن کا سلسلہ ہے ناطک دے آن کا نسب ہے کوئی یہ ناطک ہے یہ تو بتائے گا نسل بیٹھا اس کا بیٹا اس کا بیٹا اکیلے کی گل ناطک اور سامت منبع جہاں سے کوئی شے نکلے میں 11 سال پہلے کہہ دیتا سی یہ گل لیکن اس طرح نہیں آخی جی مست رکھے میں آخیا سی ایک ہی گھر دنیا دسے قرآن تے ہاتھ رکھ کے قرآن دے بولن نال محمد بنے کہ محمد دے بولن نال کمال سامت نزول وچ بھی پلید کوئی نہیں کیا بات ہے جناب اور ناطق دے نزول وچ بھی پلید کوئی نہیں قرآن کی طرح مت آخیا سی بہتر نہ آخیے نوی بحث نہ چھڑ جائے اس واسطے کہ اے میرے کو قرآن ہے کس طرح نبی پاک نو صادق کی امین کیا گیا اور منیا گیا جدو انہاں دی زبان دے وچوں یعنی مستر دے وچوں ایک چیز نکلدی ہے جدو او دے شک ہونی تے مستر دے وچوں شک کیا ہے شک کیا ہے بہت شکریہ اللہ پاک صحیح کہا بہت اچھے کمال ہے بھائی اچھا ایک منٹ تشریف آرام نہ بٹھاؤ بہت اچھی گل کیتی فرماندے نے اے لا رہ گئے بے شک اے لا رہ گئے میں دسا کی اکھے نے اندنے اے لا رہ گئے نا اس واسطے لا رہ گئے کہ تے منہ چ نکلیا او پے ہے بے جیدے منہ چ نکلیا او پے ہے بے اگلی گل جی کیتی نو پھر کر دیا او فرماندے نے اے تے جی شک کوئی نہیں نا اے مستور ہے نا نبی مستر ہے نا تے جڑا مستور ہے جی شک کرے او کسے کم دا نہیں تے جڑا مستر ہے شک کرے مطلب اس قرآن دے نزول جبریل ہے
قمت جبریل میرے حبیب اس بندے سے کہتے جو جبریل کا دشمن فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِهِ جبریل کا تو دشمن کیوں ہو گیا ہے جبریل نے تو اللہ کی اجازت سے اسے تیرے قلب پر نازل صدقے قرآن خانی قرآن دفعہ میں رکھنے والے میرا مطلب ہے جبریل موجود ہے جبریل موجود ہے ان کا سامنے مستور کی ہے تو مستور کی ناطق کی ہے تو سامد کی ان کے میں بحث بند کر رہا ہوں توجہ رکھنا جتھے نزول ہوا نا سامد قرآن کا وہ پیچھے جبریل کا نام ہے جتھے ناطق بیٹھے سن چادر تو باہر پوچھ رہا سی آنا کے نام جبریل ہے بے شک جی ہاں جی ایک ہو جملہ نہ تھا کیا بات ہے سارے محمد نے حضرت علی نے فرمایا نا قرآن ناطق حضرت علی فرمایا میں بولنے والا قرآن ہوں سامد اور ہے ناطق اور ہے وہ ایک قرآن سامد کے نزول میں باقاعدہ جبریل کا حصہ ہے اور ناطق کے دروازے پر جبریل کہتا ہے انا حیات الحسن ہے امام حسن نے اسی نے کہا کہ پھوپھی آج رات آپ میرے گھر میں قیام کریں آج رات آپ میرے گھر میں قیام کریں کیونکہ پروردگار مجھے ایک فرزند عطا کرنے والا ہے پروردگار مجھے ایک فرزند عطا کرنے والا ہے ہائے ہائے اور دائی دی پوزیشن ہو رہی امام دی پھوپھی دی پوزیشن ہو رہی ہوں اتنے منتبک نہیں کرنا دائی کا تو کوئی مقام ہے نہیں جڑا ہے یہ امام کی پھوپھی ہے تو امام نے فرمایا جی گھر میں رہنا ہی آخری حجت دنیا تے آن والی ہے تو حضرت حکیمہ خاتون نے فرمایا بیٹا یہاں تو آثار ولادت ہی نہیں یا جڑا کھاتا گیا یار کسی نے حق نہیں کھانا چاہیے یہاں آثار ولادت نہیں ہے تو امام نے جڑی گل رکھی کتاب میرے کو موجود ہے تمہیں پتا میں ایک ہی کتاب تقریباً کون رکھنا جنہوں کسی آخیا سے کتاب بھی ہے تو امام نے فرمایا پروردگار اپنی حجت کا ایک لفظ ہے مہربانی اس طرح کہ اس طرح اس طرح کہ اس طرح یہ تجربہ یہاں آثار ولادت نہیں تو امام نے فرمایا بھی پروردگار اپنی حجت کو اس طرح دنیا میں دے اپنی حجت کو اس طرح دنیا میں بھیجتا ہے جس دور میں بھی حجت آتی ہے
اللہ کی حجت جب آتی ہے تو فرعون کو پتا نہیں چلتا. پھر بولو میرا نام ہے چمڑا کہنا. جب اللہ کی حجت آتی ہے تو فرعون کو پتا نہیں چلتا. کل تیرا رجب سی حجت آئی ہے, فرعون کو کوئی پتا. ساری طرح زندگی چ نہ سوچنا. فرماندیاں نے حضرت حکیمہ خاتون تو بڑی مطمئن میں روایت سے کہنی راوی اپنا بی بی فرماندیاں نے خود کہ جب امام کی خواہش کے مطابق میں نے گھر میں قیام کیا میں تمام رات حالات کی نگرانی کرتی رہی. کی سن لے ہو بھائی آپ, میں تمام رات حالات کی نگرانی کرتی رہی تمام رات, یہاں تک کہ میری نماز شب بھی تمام ہو گئی. یہ میری نماز شب بھی تمام ہو گئی اور میں تمام رات حالات کی نگرانی کرتی رہی جب کوئی آثار نظر نہ آئے. یہی ان کے آنے کے آثار ہیں کہ کوئی آثار نظر نہ آئے. چھپایا جائے وہ ماں اور ہوتی ہے اور جس کے آثار میں آثار کا نہ ہونا ہو وہ ماں اور. فرماتی ہے جب آثار نمودار نہ ہوئے, ہائے ہائے بھائی اس رات کی گل میں کرنا جس رات مولا امام دی آئے. بی بی فرماتی جب کوئی آثار نظر نہ آئے تو تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا, ہائے ہائے تھوڑی دیر بعد میں نے دیکھا کہ نرگس خواب سے بیدار ہو کر وضو فرما رہی ہے اور اس کے بعد نماز شب ادا کی. بی بی نماز شب ادا کر رہی ہیں تو بی بی فرماتی ہے میں نے دعاؤں کو پڑھنا شروع کیا. امام باہر تھے امام حسن عسکری, میں اندر تھی. جب نمازیں ہوں تو ہم منظر بیٹھے امام حجرے تو باہر اندر بی بی نرجس خاتون سلام اللہ علیہ نماز شافیاں پڑھ دیا تو بی بی سامنے بیٹھ کے کوئی دعاواں بھی پڑھ دو منظر سے چاہ گئے بڑا پاکیزہ منظر کہ بی بی نرجس خاتون نماز شافیاں پڑھ دیں, ہائے ہائے. تو تھوپی سامنے بیٹھے نے امام جی تو امام باہر بیٹھے حضرت جی نماز پڑھ رہی ہے امام آؤں والے امام دی بار تھا تو تھوپی میرے مولا امام حسن عسکری دی دعاواں بھی پڑھ دی. باہر سے حضرت امام حسن عسکری نے آواز دی کہ تھوپی انا انزلنا پڑھ. فرماتی ہے جب میں نے انسان کی تلاوت شروع کی تو اب میں نے محسوس کیا کہ کوئی بچہ ہے جو میرے ساتھ ساتھ بڑھ رہا ہے. جو میں پڑھ رہی تھی آئے ہائے وہی پڑھ رہا تھا. آخری جملہ بی بی فرماتی تھے ایک دم ایسا ہوا بی بی اگر شکر نہیں تھا بی بی فرمایا شکر تسی کر سکتے ہو اے ہو جائے حالات جی. آواز ہوں دی اما میں ہر حالت تو شکر کرنی ہے لیکن ہوں سپیشل کام کیتا میرا ویر ہے میرے نے ویر قتل ہوئے اجے میں اللہ دا احسان نہ سمجھنا کوئی تے ہے اے میرے پیو دا پتر ہے اما جی تو مینوں آ کے سچی دے گا آ کے یہ کیا آکھے گا نا فکر نہ کر میرا کوئی تے جڑا آکھے گا اے بڑی گل ہوندی ہے تیاں پہنا واسطے کہ کوئی کھلو کے آکھے نہ روئی نہ کوئی آکھے روئی نہ میں موجود ہوں. بی بی آکھے جدوں میرا ویر محمد آکھے گا نا آ کے روئی نہ ہم نہ روئی میں تیرا ویر موجود ہوں اما مینوں کتنی تسلی ہوئے گی
ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਵਾ, ਲੇਕਿਨ ਵੀਰ ਤਸੱਲੀ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਤੇ ਆਖੇਗਾ। ਉਦੋਂ ਬੀਬੀ ਦੀ ਕੂਕ ਨਿਕਲੀ ਹੈ ਉੱਚੀ, ਜਦੋਂ ਪੁੱਛੇ ਪੰਜਵੇਂ ਕਦਮ ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਜਨਾਬ ਸੱਜਾਦ ਨੂੰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਅਲਫੀਆਂ ਨੇ ਹੌਲੀ ਜਿਹੀ ਪੁੱਛਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਚੋਂ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਇਮਾਮ ਜਨਾਬ ਮੁਹੰਮਦ ਨੇ ਆਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਮੇਰੀ ਬੀਬੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਜ਼ੈਨਬ ਕਿਹੜੀ ਹੈ, ਉੱਚੀ ਰੋ ਕੇ ਜਨਾਬ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਨਾ ਨਾ ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖ, ਮੈਨੂੰ ਪਿਓ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਿਆ ਸਮਝਾਉਂਦਾ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸੁਲਤਾਨ ਨਾ। ਇੱਕ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਅਲੀਆਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਾਫੀ ਪਿਆ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਚਾਣ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਜੜੀ ਜਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾ ਸਦਕੇ ਜਾ। ਮਾਸਟਰ ਤਾਰਮ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਕੋਈ ਐਸਾ ਇਨਸਾਨ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਜਿਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਤਸੱਲੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋ? ਹਰ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਕਿਬਲਾ ਸੱਜਾਦ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਬੀਬੀ ਤਸੱਲੀਆਂ ਦਿੰਦੀਆਂ ਗਿਆ। ਔਰ ਅਗਲੀ ਜੁਮਲਾ ਪੜਾ, ਇੱਕ ਜੋ ਹੱਥ ਜੋੜੇ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ। ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੀਬੀ ਰੋ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਹਨਫੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਤੈਨੂੰ, ਇਹਨਾਂ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਭਰਾ ਆਖਿਆ ਤੇ ਭਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਮਾਣ ਸਮਝ ਕੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨੇ, ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੈਂ ਤਸੱਲੀ ਦਿਆਂ? ਦੱਸਾਂ ਜੀ, ਤਸੱਲੀ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਹੱਥ ਵਧਾਇਆ ਤੇ ਬੀਬੀ ਇੱਕ ਕਦਮ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਗਈ। ਦੂਜੀ ਵਾਰੀ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਅਲਫੀਆਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਦੂਜੀ ਇਹ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ ਮੈਂ ਭਰਾ ਸਮਝ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇਣ ਲੱਗਾ, ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਮਾਂ ਬਦੂਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਗਏ, ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਕਨੀਜ਼ ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਹਸਨ ਵੀ ਤੂੰ ਹੈ, ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਤੂੰ ਹੈ, ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਅਬਾਸ ਵੀ ਤੂੰ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਬਦੂਲ ਦੀ ਬੇਟੀ ਸਮਝ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟੀ, ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੱਚਿਆ ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਮਰ ਜਾਏ, ਕਿਵੇਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨੇੜੇ ਆ ਕੇ ਵੇਖ ਬੜਾ ਮਾਰੇ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਮੈਨੂੰ ਗੱਲੀਆਂ ਤਜ਼ਾਰਾਂ ਚ ਮਾਰਿਆ ਮੁਹੰਮਦ, ਮੈਨੂੰ ਵੀਰਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚ ਮਾਰਿਆ, ਆਹ ਲੈ ਆਹ ਲੈ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਹੋਇਆ।